سردارا علی کا ہے. اس کا مقتضی سماعت فرمائے. تو کیا ہے اور کیا ہے تیرے علم کی مسا, تجھ پر کرم نصیر یہ سارا علی کا ہے. ہم سب پر کرم نصیر یہ سارا علی کا ہے. منظر فضائے تیرے سارا علی کا ہے. غوث پاک کی بارگاہ میں اللہ ہر کیا بار گائے ہوں سجدی ہے. اللہ ہر کیا بار گائے ہوں سجدی ہے. اللہ ہر کیا بار گائے ہوں چکائے ہوئے ایک ولی ہے. گردن کو چکائے ہوئے ایک ولی ہے. اولاد حسن آل حسین ابن علی ہے. اولاد حسن آل حسین ابن علی ہے. نوروں کا گل گلشن تارا وہ علی ہے. نوروں کا گل گلشن تارا وہ علی ہے. ایک سلسلہ نور ہے ہر سانس کا رشتہ. ایمان میرا امت نبی میرے علی ہے. ایمان میرا امت نبی میرے علی ہے. اس کا مقصد میں ان کا ہوں حشر نصیب. ان کا رہوں گا سب شکر کے نسبت میری ان سے ازلی ہے. سب شکر کے نسبت میری ان سے ازلی ہے. لیے آ رہا تھا میں بے چین دل کو سکون مل گیا در پہ آنے سے پہلے. مجھ پہ تو فاجا کا کتنا کرم میں بری میری جولی پھیلانے سے پہلے. مجھ پہ تو فاجا کا کتنا کرم میں بری میری جولی پھیلانے سے پہلے. میں شاہ شاہ